درگاہ حضرت سید امام علی شاہ قادری واقع بالاپور کے متولیان کے ایک وفد نے تلنگانہ وقف بورڈ چیئرمین محمد سلیم سے ملاقات کی اور موجودہ متولی محمد امام قادری کے خلاف شکایت درج کی۔ بازرگاہ میڈیا سے بات کرتے ہوئے سید مظفر ایڈوکیٹ سید قادری محی الدین عقیل سید عباس عبد القادر محی الدین نے محمد امام قادری کو لغو متولی قرار دیتے ہوئے یہ دعویٰ کیا کہ درگاہ میں کوئی بھی سرقے کی واردات پیش نہیں آئی ہے۔ وعدے رہے کہ دو روز قبل محمد امام قادری نے میڈیا کے سامنے یہ بات کہی تھی کہ مذکورہ درگاہ میں غلے کے سرقے کی واردات پیش آئی ہے اور اس ضمن میں وقف بورڈ حکام کو مطلع کیا گیا ہے۔ چار مہینے سے وقف بورڈ کو کمپلینٹ بھی دیا تھا آپ کا رائٹس ہے وہ لے لو، پھر آپ جب ہم کیس بحال ہوں گے، متولی صاحب بحال ہوں گے، اس کے بعد انشاءاللہ ہم لے لیں گے ہمارے انڈر میں، جب تک کیس چلا آپ لے لو بول کے اپلیکیشن دیا تو کوئی ایکشن نہیں ہوا آپ تک، جو انہوں سے فائدہ اٹھا کے انہوں کلیکشن باکس توڑ رہے لے رہے، انہوں سے ان کے پاس ہی انکل لے رہی۔ بس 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 نیچے کر، ٹھیک ہے نیچے کر دو آپ، اچھا وہ نیچے کر دو آپ، چھوڑ دو۔ 13,333 گز ہے جی، ابھی ابھی کتنے ایکڑ پہ، مطلب اندر درگاہ بنی ہوئی کتنے ایکڑ پہ، اور جو ہے 13,333 گز پہ ہے جو اس میں، اور بھی جو مطلب دوسرے جو ایلیگیشنز ہیں، جو مطلب ایک ایک زمین جو ہے نا بیچتے گئے، تو اس میں اپنے اپنے حصے کی جو جو برانچز، فور برانچز ہیں، انہوں اپنے اپنے برانچز کے زمین ان کے حصے میں جو آئی وہ سیل کر لیا، وہ کیا کیا کر رہے ہیں ریسیل کر رہے ہیں وہ کیا ہے، ہم کو کوئی لینا دینا نہیں ہے درگاہ کو، درگاہ سے ریلیٹڈ جو سبجیکٹ ہے اس تعلق سے میں بات کر رہا ہوں۔ درگاہ سے ریلیٹڈ جو زمین ہے بول رہا ہے، تو وہ تو اوقاف کی ہوئیں گے نا؟ نہیں نہیں، اوقاف کی زمین نہیں ہے، 13,333 گز زمین ہے، وہ اس کے ہی متولی سجادے ہیں سلطان محی الدین میں، اس میں کوئی انکروچمنٹ نہیں ہوا، ایک انچ نہیں ہوا، وہ بعض ہفتہ پورا دیکھ بھال متولی صاحب عرض سے سیاد وہ یہ سب ان کے ہی نگران میں ہوتے۔ وہ ڈی آر ڈی او کی پانی کی ٹانکی کی جو زمین تھی وہ کس کی تھی؟ ہاں وہ چار برانچز کی تھی، وہ چار برانچ والے وہ کیس چل رہا، وہ پانی ریکارڈ وہ جو بھی ہے وہ چار برانچز کے ہائی کورٹ کے آرڈر کے لحاظ سے، رنگاری کورٹ کے آرڈر کے لحاظ سے جو چار برانچز ہیں نجم علی شاہ قادری کے بیٹے، انہوں میں ڈسٹریبیوشن ہوگا، وہ پیسوں کی بھی کاروائی، وہ پٹا لینڈ ہے، وہ پٹا لینڈ ہے، وہ الگ۔ تو کیا آپ امام صاحب امام قادری کے اوپر کمپلینٹ کریں گے؟ امام قادری میں سب کے جو بول رہے ہیں انہوں، میرا دادا سجادہ تھا، متولی تھا، وہ ٹوٹل ہی غلط ہے، آلریڈی ان کے خلاف وقف بورڈ والے بھی کمپلینٹ کرے، وقف بورڈ کرے، ایف آئی آر ہوا، کیس بک ہوا، اب وہ مزید کرنے کی ضرورت نہیں، وہ کیس چل رہا ہو وقف بورڈ والے جو کرے۔ ٹھیک ہے، یہ وقف بورڈ والے کیس کر کے لیٹر ہیڈ چھاپے، جس سے ان کا کوئی واسطہ نہیں ہے، یہ جس سے چھاپ کے فنڈس وغیرہ دوسرے، جبکہ ڈائریکٹ 10 سال سے ڈائریکٹ مینجمنٹ میں ہے، ڈائریکٹ مینجمنٹ میں درگاہ شریف، انہوں 2013-12 سے ایسے لیٹر ہیڈ چھاپ کے۔ قادر محی الدین عقیل ہے، میں سینئر سٹیزن ہوں، اینڈ آلسو آئی ایم اے لا ابائڈنگ پرسن، سو ہیئر آئی ول سم ریلیونٹ اینڈ سم بیٹر یو اسپیک ان اردو آج بیٹر اسپیک اردو ان اردو اچھا تو اب جس کا ذکر چل رہا سید محمد امام، یہ ان کا شکار میں بھی بنا ہوا ہوں، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ جو بھی باتیں میں کہہ رہا ہوں سارے حقیقت پہ مبنی ہیں، ان کے اوپر مور دین 11 ایف آئی آرس ہیں، اس کے باوجود بھی پتہ نہیں کس وجہ سے ابھی اسٹل از رومنگ فری، آئی ڈونٹ نو دا ریزن اینی وے۔ تو یہ ہے کہ جتنی بھی شکایتیں ہیں یہاں پہ سارے درست ہیں، جس کی میں جو شہادت دیتا ہوں، اس میں کوئی بھی کسی بھی قسم کی چیز مبالغہ آ رہی نہیں ہے، وہ ایگزیجوریشن نہیں ہے، اور ان کے بہت ساری چیزیں میرے پاس بھی دستیاب ملیں گے آپ، جیسا کہ فورجری کے ڈاکیومنٹ سے، اور میں خود ان کے اوپر 2 تھیفٹ کے کیسز بک کرا ہوا ہوں، ایک 122/16 ہے جو شاید کینسل ہو گیا ہو، اور فریش جو ہے 157/17 ہے، تو یہ ساری اگر چھان بین کرے تو آئی تھنک اٹ از ویری ایزی ٹو پروو ہم گلٹی۔ یعنی یہ جو ایف آئی آر آپ جو کروائے تھے، مطلب کس گروپ میں، یہ ٹریسپاسنگ بھی ہے اس میں، پلاننگ بھی ہے، اور اس میں تھیفٹ ہے،
सारी चीज़ें हैं इस वक्त। इफ द टाइम विल कम आई कैन शो इट टू द कैमरा। और कुछ सवाल करना? सैयद कादर मोहिउद्दीन खादरी, मैं जो है दरगाह शरीफ के और मस्जिद के बिल्कुल बाजू की रहता हूँ। मेरे वालिद सैयदना दुर्वेश मोहिउद्दीन खादरी 30 साल तक मस्जिद में खिताबत इमामत की, उसके बाद मैं ही देख रहा हूँ उन तीनों दर मोहम्मद इमाम खादरी जो है दर हकीकत याकूतपुरे के हैं। उन्होंने याकूतपुरे में किसी घर में रहते रहते वो घर को भी केस डाल के ये मेरी प्रॉपर्टी बोल के ऑलरेडी लड़ रही तो है। दरगाह से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। 6-7 पहले उन्होंने उनके दादा की तीमारदारी के लिए आए, उनका या उनके वालिद का या उनके दादा का या उनके चचा का दरगाह के किसी मामला से कोई अमल दखल या ताल्लुक नहीं है। अब उन्होंने बढ़ चढ़ के जो है अपने आप को मुतवल्ली सज्जादा खतीब इमाम बोल रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। उनके जो है बहकावे में आके बहुत सारे लोग जो है परेशान हो रहे हैं और दरगाह शरीफ का इससे नाम और मुकाम ख़राब हो रहा है। खुदा हाफ़िज़।